ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا میزبان جی ایم شاہ. نیوز راؤنڈ اپ کا آغاز کرتے ہیں. بلٹن کے آغاز میں آپ کو بتاتے ہیں کہ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے چیئرمین ڈاکٹر عمر سیف کا کہنا ہے کہ گاڑیوں کے آٹومیٹڈ رجسٹریشن کارڈ کا منصوبہ بر وقت مکمل کیا جائے گا. اس حوالے سے پنجاب میں محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن مارچ میں آٹومیٹڈ کارڈ کا اجرا کرے گا جس میں مالک اور گاڑی کی تفصیلات درج ہوں گی اور اس کی بدولت پنجاب کے کسی بھی ضلع میں گاڑی ٹرانسفر ہو سکے گی. ڈاکٹر عمر سیف کا مزید کہنا تھا کہ صوبہ پنجاب کے بیشتر محکمے کمپیوٹرائزڈ کیے جا چکے ہیں. اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکی ماہرین ایک نئی خودکار گاڑی تیار کر رہے ہیں. یہ گاڑی بغیر سٹیئرنگ ویل پیڈل سمیت کسی بھی طرح کے مینوئل آپریشن کے بغیر ہوگی. اس گاڑی میں 16 ویڈیو کیمراز اور ریڈار سسٹم نصب کیا گیا ہے جو اس کو بغیر ڈرائیور کے چلنے میں مدد فراہم کرتا ہے. اس کو تیار کرنے والی کمپنی کا کہنا ہے کہ یہ بحفاظت مسافر کو اس کی منزل تک پہنچاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس گاڑی کو اوبر کی طرح شیئر بھی کیا جا سکتا ہے. اور اب بلٹن کے آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکی ماہرین نے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا روبوٹ تیار کیا ہے. یہ روبوٹ اپنے بازوؤں سے بہت تیز ارتعاش پیدا کر سکتا ہے. اسے مائکرو سرجری کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو سے اپنے میزبان جی ایم شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.